बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नईम जखड़ आपकी खिदमत में हाज़िर है। नाज़रीन, आज के दौर में वालिदैन होना और एक कामयाब वालिदैन होना बहुत बड़ा चैलेंज है। औलाद जो है वो अल्लाह ताला का एक बेशबहा इनाम है और अल्लाह ताला की एक बहुत बड़ी नेमत है। लेकिन जिस दौर से हम गुज़र रहे हैं उस दौर में औलाद की सही तरबियत करना और सही मानों में उनको दरपेश चैलेंजेस के लिए उनकी मदद करना एक बहुत बड़ा बज़ाते ख़ुद वालिदैन के लिए चैलेंज है। देखें, जब इंसान जो है अल्लाह ताला इंसान को औलाद की नेमत देता है तो वालिदैन के लिए कुछ एडवांटेजेस और कुछ डिसएडवांटेजेस हमेशा से रहे हैं। देखें, अगर वालिदैन जो हैं, सबसे बड़ा मैं समझता हूँ कि जो डिसएडवांटेज होता है वालिदैन को कि वो एक पिछली नस्ल से होते हैं, लेकिन साथ ही साथ उन्हें एडवांटेज ये होता है कि उनके पास ज़िंदगी के तजुर्बात होते हैं। जहाँ वालिदैन के लिए ये डिसएडवांटेज होता है कि औलाद के बाद उनकी जो सरगर्मियाँ हैं और उनकी जो ज़िंदगी है वो ज़रा महदूद हो जाती है। वहाँ उनके लिए ये बहुत बड़ी नेमत भी है कि उनके लिए मुस्तकबिल जो है उनकी औलाद की शक्ल में और उनकी नस्ल के चलने का एक जो सिलसिला है अल्लाह ताला वो बना देता है। इसी तरह वालिदैन को औलाद की खातिर मुआशी और मुआशरती मसाइल का सामना करना पड़ता है। उनकी तरबियत के लिए, उनकी तालीम के लिए, उनके लिए उन्हें रोज़गार के लिए तैयार करने के लिए। साथ ही साथ ये भी फ़ायदा है कि अगर उनकी औलाद जो है वो कामयाब होती है तो वो ख़ुद उनकी फ्यूचर सपोर्ट का बहुत बड़ा ज़रिया और वसीला बन जाते हैं। जहाँ वालिदैन औलाद की वजह से जिस्मानी और ज़हनी तकालीफ़ और परेशानियों से गुज़रते हैं, वहाँ कामयाब बच्चे और कामयाब औलाद वालिदैन के लिए आने वाले दिनों में उनके बुढ़ापे में उनके ज़हनी और दिली सुकून और उनके लिए खुशियों का बायस भी बनते हैं। देखना यह है कि हमने उन तनावर दरख्तों को, वो जो अब तेज़ हो गए हैं, जवान हो गए हैं और वो माशाअल्लाह अपने फ़ैसले करना शुरू हो गए हैं, किन हवालों से उनको हेल्प आउट करना है। हमने कोई उनके ऊपर कोई कानून नाफिज नहीं करना, हमने कोई मार्शल लॉ नहीं लगाना उनके ऊपर। हमने उनकी मदद करनी है क्योंकि वो हमारा सरमाया है, वो हमारी ही ज़ात का हिस्सा है, वो हमारी पर्सनैलिटी का अक्स है। हम नहीं चाहेंगे कि उनके साथ मुस्तकबिल में कुछ बुरा हो या उनकी वजह से आप हमारे नाम पर मुआशरे में कोई ऐसी बात हो जिससे रुसवाई का मसला हो या जो अच्छा ना लगे। पहली बात तो ये है कि आपने गौर करना है और देखना है कि बच्चों की जो इमोशनल, सोशल और इंडिविजुअल एक्टिविटीज़ क्या है, वो किस तरफ जा रहे हैं, वो क्या सोच रहे हैं, वो किन किन बातों के, किन मसाइल से गुज़र रहे हैं। तो यकीनन हमारे पास बहुत सारे मौक़े हैं इन चीज़ों को जांचने के लिए, उनके इमोशनल लेवल को जांचने के लिए, सोशल लेवल को, उनके इंडिविजुअल बिहेवियर को, इनफरादी रवैये को। मिसाल के तौर पे मैंने पहले भी इस बात का जिक्र किया। आप देखें, जब आप डाइनिंग टेबल पे बैठे हों तो बच्चों को देखें गौर से। जब फैमिली पार्टीज़ होती हैं आप तो अपने बच्चों को गौर से, बच्चों से देखें कि ये क्या कर रहे हैं, किस तरह से रिएक्ट कर रहे हैं, क्या इनके ट्रेंड्स हैं। और ख़ुसूसन अगर आप देखना चाहते हैं अपने बच्चों के अंदर पॉजिटिव या नेगेटिव एनर्जी को, तो प्लेइंग फील्ड्स में देखें, खेलों के मैदान में आप जज कर सकते हैं। और बहुत सारे मौके, ये मैंने आपको 3 मिसालें दी हैं नॉर्मली जहां आप जज कर सकते हैं और आप हेल्प आउट कर सकते हैं। दूसरी बात यह है कि आपने अपने नौजवान बच्चों और बच्चों के बारे में जानने के लिए कुछ और रिसोर्सेज को भी इस्तेमाल कर लें। कोशिश करें कि आप उनके दोस्तों से किसी न किसी तरह से, अगर तमाम दोस्तों से नहीं तो चंद एक दोस्तों से राब्ते में रहें, उनके टीचर्स के साथ राब्ते में रहें और उनके जो दूसरे लिंक्स हैं उनके साथ अपना कोई ना कोई राब्ता रखें, ताकि अगर कुछ हो, कुछ डेवलपमेंट हो तो आपको एहसास हो जाए, आपको कोई बता सके और आप किसी किस्म की परेशानी होने से पहले उसमें इंटरवीन कर सकें
اور اس کو ریزالو کر سکیں۔ تیسری بات آپ ذرا ذہن نشین کر لیں کہ کبھی بھی بچوں کو جج نہ کریں کسی کی رائے پہ۔ یہ میں نے ابھی تھوڑی دیر پہلے بتایا نا کہ آپ تعلق رکھیں اپنے نوجوان لوگوں کے حوالے سے، تو اس کا مطلب یہ ہرگز نہیں ہے کہ آپ کسی کی رائے لیں اور پھر فیصلہ دے دیں۔ آپ نے جانچ رکھنا ہے، آپ کے اندر ایک تجزیاتی انالیٹیکل مائنڈ ہونا چاہیے۔ میں نے آپ کو بتایا تھا نا کہ اگر پیرنٹس کو یہ ڈس ایڈوانٹیج حاصل ہیں کہ وہ پچھلی نسل سے ہیں، تو انہیں یہ ایڈوانٹیج حاصل ہے کہ ان کے پاس زندگی کے تجربے ہیں، اور زندگی کا تجربہ کیا کرتا ہے؟ آپ کے مائنڈ کو انالیٹیکل کر دیتا ہے، تجزیات کر دیتے ہیں۔ ذرا چیز گئی اور آپ نے چھان بین کر کے فوری سمجھ گئے اور بھانپ گئے اور جان گئے کہ معاملہ کیا ہے۔ اگر آپ میں معاملہ فہمی ہے تو انشاءاللہ اس حوالے سے آپ اپنے نوجوان بچوں کو بہت اچھا ایڈوائس اور ہیلپ آؤٹ کر سکتے ہیں۔ چوتھی بات جو ہے، جو بچوں کی جو ایموشنل پرابلم ہوتے ہیں، جی بہت سیریس مسئلہ ہے۔ بچے بہت بعض اوقات سٹریس سے گزرتے ہیں، اور ان وانٹیڈ سٹریس ہوتا ہے بعض اوقات، بالکل معاملہ ہے ہی نہیں لیکن ینگ مائنڈ ہے، تھوڑی سی بات ذہن میں آئی اب سٹریس لینا شروع کر دیا۔ بعض اوقات بچے نشے کی طرف راغب ہو جاتے ہیں، سگریٹ پینا شروع کر دیتے ہیں، غلط محفلوں میں جانا شروع کر دیتے ہیں۔ تو یہ جو ایموشنل پرابلم ہے، ان ہیلدی کمپٹیشن میں جو چلے جاتے ہیں بچے، اور پھر سٹریس کا شکار ہو جاتے ہیں، یہ بھی آپ نے دیکھنا ہے اور نظر رکھنا ہے۔ اور جو ہی دیکھیں، میں آپ کو اس حوالے سے ایک مثال دیتا ہوں۔ میری یہاں پہ ایک کولیگ تھی، اور میں ایک دفعہ دفتر میں اس کے ساتھ بیٹھا ہوا تھا، بالکل ینگ اور بہت خوبصورت، اور وہ سنگل موم تھی۔ تو بات ہو رہی تھی دفتر میں کہ جی جب ہم عورتیں جاتی ہیں دفتر سے آتی ہیں، تو یہ ایک یہ ہوتا ہے کہ جو مرد ہوتے ہیں وہ جگہ جگہ جو ہیں وہ دائرۂ معاشرے میں ہیں، وہ ان کی طرف دیکھتے بھی ہیں، اور مختلف قسم کی بعض اوقات ہراسمنٹ بھی ہوتی ہے۔ تو میں نے اس سے پوچھا کہ یہ کیسے ہوتا ہے کہ عورتیں جو ہیں ان کو وہ بھانپ جاتی ہیں کہ کوئی مرد انہیں کس نظر سے دیکھ رہا ہے۔ تو وہ مجھے کہنے لگی بات یہ ہے کہ ہماری آنکھوں کے اندر اللہ تعالیٰ نے فلٹر لگائے ہوئے ہیں، اور ہم فوری طور پہ سمجھ جاتی ہیں کہ دیکھنے والا کیا دیکھ رہا ہے۔ والدین کی آنکھوں میں بھی اللہ تعالیٰ نے محبت کا، شفقت کا، الفت کا، وہ جو سرپرستی کا فلٹر لگایا ہوا ہے۔ اس فلٹر سے آپ بھانپ جائیں گے کہ آپ کا بیٹا، آپ کی بیٹی، ینگ مائنڈ کس قسم کے مسائل سے گزر رہا ہے۔ اور پھر فرینڈشپ رکھیں اپنے بچوں کے ساتھ۔ بچوں کے ساتھ جو آپ کے روابط ہونے چاہیے، خصوصاً نوجوان بچوں کے ساتھ، اس میں کچھ اوپننیس ہونی چاہیے۔ مجھے پتہ ہے کہ کچھ معاملات ایسے ہیں جو بہرحال ہماری ذات تک محدود ہوتے ہیں، لیکن بہت سارے معاملات میں اوپننیس ہونی چاہیے، اور بچوں کے اندر بھی یہ احساس ہو کہ وہ بھی اپنے معاملات بڑے کھلے دل کے ساتھ آپ کے ساتھ شیئر کر سکیں، اور آپ جب وہ آپ سے شیئر کریں، وہ آپ کو ٹرسٹ کریں، تو وہ اس سوچ کے ساتھ کریں کہ آپ سے انہیں اچھا فیڈ بیک ملے گا، اور آپ اپنی زندگی کے تجربوں سے فائدہ اٹھا کر ان کے لیے والدین ہی نہیں، ایک استاد کا کردار ادا کریں گے۔ آخری بات میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ بچوں کو یہ ہمیشہ ریئلائز کروائیں کہ ان کی جو آپ کی جو فائنینشیل کیپیسٹی ہے، آپ امیر ہیں، غریب ہیں، درمیانے طبقے سے ہیں، آپ کا جو سوشل سٹیٹس ہے، اچھا ہے، برا ہے، کم ہے، درمیانہ ہے، برا تو ہوتا نہیں، نہ ہونا چاہیے، آپ کی جو ایموشنل سٹیٹ آف مائنڈ ہے، یہ تینوں چیزیں کبھی بھی ان کے لیے مشکل یا مسئلہ نہیں بنے گی۔ آپ اگر مالی طور پہ ذرا زیادہ افلوئنٹ نہیں ہے تو آپ اپنی حیثیت کے مطابق انہیں احساس ہونا چاہیے، آپ جیب خرچ دیں، جو بھی کریں، لیکن ان کے اندر یہ احساس ہونا چاہیے کہ آپ اپنی مکمل فائنینشیل حیثیت کے مطابق انہیں سپورٹ کر رہے ہیں، اور ان سے کوئی بات جو ہے وہ ڈھکی چھپی نہیں ہے، اور وہ کبھی بھی اس بات کو معاشرے میں انفیریٹی کمپلیکس جسے ہم کہتے ہیں احساس کمتری کا ذریعہ نہ بنائیں۔ آپ کا سوشل سٹیٹس کیا ہے یہ بھی انہیں بتائیں، اور انہیں احساس دلائیں کہ آپ اپنے سوشل سٹیٹس کے مطابق انہیں معاشرے میں عزت دلانے کے لیے سرگرم ہیں، اور انہیں اس جو جد و جہد کو آگے بڑھانا ہے۔
اور آپ کبھی بھی اپنی ایموشنل اسٹیٹ آف مائنڈ، جسے ہم کہتے ہیں کبھی غصہ کرنا، کبھی آپ پریشان ہونا، اسٹریس ہونا، اس کو ان پر اثر انداز نہ ہونے دیں، اور اس کا واحد ذریعہ یہی ہے کہ آپ ان کے ساتھ دوستانہ مراسم رکھیں۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو، ہمیں سب کو اور ہم سب کے بچوں کو زندگی کے شعبوں میں کامیاب و کامران کرے۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پاکستان زندہ باد۔